السلام علیکم ناظرین، جموں کشیر زن خبرن پر مبنی کوشر خبرنامہ ہے چھس بہ ساحل امین تہندس خدمت من حاضر۔ مرکزی وزیر مملکت ڈاکٹر جتندر سنگھن ونمت جموں کشمیر من نوجوان طبقہ بہکاؤن تو یہ وجہ چھدوئی کن شائع فوجس تو ملٹنٹن درمیان جڑپ سپدان تو تت نوجوانوں طرف ملٹنٹ بچاؤ باپت احتجاجی مظاہرے کرنا۔ آرمی چیف سندس دن آمتس بیانس پہ وون وزیر موصوفن زلک تیلے محفوظ یل فوج دہ رات ملک حفاظت کران تمو وونمت فوج پن کران تو ات مز یہ کن قسم رکاوٹ ہز گنجائش۔ ہمارا یہ ماننا کہ ادھکتر یہ پاکستان کی اور سے پروتساہت آتنکواد ہے اور یواؤں کو بہکانے کا جو پریاس ہو رہا ہے اب وہ دھیرے دھیرے یواؤں کو بھی سمجھ آنے لگی۔ ہمارا یہ ماننا ہے کہ راشٹر رینی ہے دیش کی سینا کا اور ارد سینا بلوں کا، یدی آج ہم سرکشت ہیں اور اپنی گتی ودھی اپنی اچھا انوسار کرنے میں سفل ہیں تو ماتر اس کارن کہ ہماری سینائیں ہمارے پہرے دار بن کر کے کھڑی ہیں۔ جب ہم سوتے ہیں وہ جاگتے ہیں، جب ہم کھاتے ہیں وہ خالی پیٹ رہتے ہیں، اور اس لیے سینا کے کام کاج میں ہستشیپ نہ ہو یہ سینا کے ہت میں ہے۔ نیشنل کانفرنس کے معاون جنرل سیکرٹری ڈاکٹر شیخ مصطفیٰ کمالن فوجی سربراہ سندس بیانس پہ وونمت فوج بیان انسانی حقوق ہز پامالی ہز عکاسی کران تو فوجس پزن تیت بیان دن یم سوت اشتعال زیادہ پود آس سپدان۔ تمو وونمت ملک قیادت پز یہ کت تسلیم کرن جموں کشمیر اخ سیاسی مسلہ تو امیک حل نیرن باقی۔ تمو وونمت یوتام نا مسلک حل ٹھانڈنے یی توتام روزن یتھی مسلہ پود سپدان۔ آئی کین اونلی فیل ساری فار دی انٹائر انڈین آرمی دا جنرل اینڈ آئی کنڈیم اٹ ان دا اسٹرانگیسٹ پاسبل ورڈس۔ دی جنرلز آف دی انڈین آرمی شوڈ ریئلائز دے ہیو ڈیسیو دا پیپل آف دا کنٹری، دے ہیو چیٹڈ دم، دے ہیو ناٹ گاٹ اس اینی ویئر نیئر دا سولوشن ٹو دا پرابلم۔ ان فیکٹ اٹ ہیز بیکم مور کمپلیکیٹڈ over the years due to the involvement of army in the situation where the job of the army is only to defend the borders against external aggression, and this is perhaps the only place in the world where army has been used for such a long period to solve a problem which is not theirs. It's the problem of the politicians. Politicians should give up their hesitations, inhibitions and give us what they have robbed us of. ترکوانگن شپینس من آج صبح نامعلوم بندوق بردارو علاقس مز قائم جموں کشمیر بینک برانچس مز داخل سپدت بینک ملازم یرغمال بنائمت تو چور لچھ روپیے ننس مز کامیاب سپدمت۔ یہ واقع پیش ان پتہ جموں کشمیر پولیسک ٹیم جائے واردات پہ ووتمت تو حالاتن ہز سام ہچمچ یم پت پولیسن ات سلسلس مز کیس درج کرت تحقیقات شروع کر۔ پینتھرس پارٹی ہند چیئرمین ہرش دیو سنگھن آرمی چیف سندس بیان حمایت کران وونمت فوجک نن آمت فیصلہ اخ اہم فیصلہ تو ریاستی سرکارس پز فوجس پریت رنگ مدد کرن یت زن فوج تات مقصدس مز کامیاب گژھی یم باپت تم تعینات کرنے آمت۔ جو بیان دیا ہے کہ جو ملٹنسی کے خلاف جو جنگ آرمی نے چھیڑی ہوئی ہے اس میں رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش کرے گا اس کو بھی ملٹنس کا اوور گراؤنڈ ورکر جو ہے وہ مانا جائے گا، یہ بالکل صحیح ہے۔ اگر ہمیں آتنکواد کا خاتمہ جموں کشمیر میں کرنا ہوگا تو اس قسم کے فیصلے لینا جو ہے وہ بہت لازمی ہے، کیونکہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو سمپتھائزرز ہیں ملٹنٹس کے، ان کو شیلٹر دیتے ہیں، ان کو سیف پیسج دیتے ہیں اور آرمی کے راستے میں رکاوٹیں پیدا کرتے ہیں جس کی وجہ سے آتنکواد جو ہے اس میں اضافہ ہو رہا ہے کشمیر کے اندر۔ پی ایچ ای کے ریاستی وزیر شام چودھری سندس صدارتس میں سپز آج محکم کن افسرن ہز اخ میٹنگ منعقد یت مز ریاست کن لوکن صاف شفاف چناب فراہم کرنے باپت محکم طرف کرنے آمتن انتظام سام ہین آئی میٹنگ دوران آئی وزیر موصوفس یم کتھ ہن زان دن محکم چناب فراہمی یقینی بناونے تو لوکن صاف شفاف چناب فراہم کرنے باپت سنجید تو امہ حوالہ جدید ٹیکنالوجی ہند استعمال کرنے یوان۔
میڈیا ست کت کران شام چودھری وونمت گوڈنکس مرحلس من راجوری رامبن تو سانبہ مز قائم فلٹریشن پلانٹن پہ جدید آلات نصب کرنے یت زن لکن صاف شفاف چناب فراہم کرنے یی وزیر موصوفن وونمت ام پت یہ جوم صوب کن دومین حصن تو کشمیر صوبس مز آلات نصب کرنا یت زن وادی ہند لکن صاف شفاف چناب فراہم کرنے یی ٹیکنالوجی نئی ٹیکنالوجی جہاں آئی ہے فلٹریشن پلانٹ کے لیے وہ آج جہاں وہ دکھایا گیا اور اس کے ہم نے یہ فائنل ڈیسیجن لیا ہے کہ کم سے سیمپل کے طور پہ ہم دو جگہ اس کو انسٹال کرنے جا رہے ہیں، ایک ہردوری، ایک رامبن، اور ایک جو سانبہ میں جو چھوٹا اسمال اسکیل ہے اس کو سانبہ میں بھی کرنے جا رہے ہیں۔ ہمیں کوشش ہے کہ جو پہلے پرانا سسٹم تو چلتا رہتا ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ پی ایچ ای میں لوگوں کو صاف پانی لوگوں کے گھر تک پہنچے، اس کے لیے ہم نے یہ ماڈرن ٹیکنالوجی جو ہم جہاں لگائیں تاکہ لوگوں کو اچھا کوالٹی واٹر لوگوں کو مل سکے۔ اس کے لیے سیمپل ٹیسٹنگ کے لیے ہم نے ابھی تین پروجیکٹ کی بات کی ہے، اس کے بعد ہم سری نگر میں بھی اسی طرح وہاں بھی یہ کریں گے اور کوشش کریں گے کہ ہمارے جموں کشمیر میں پی ایچ ای کا جو سسٹم ہے وہ اچھا ہو سکے۔ ریاستی وزیر صحت بالی بگتن آج بلوال بلاکس من پردھان منتری گرام سڑک یوجنا سکیم تحت بن واجن سڑکہ ہند افتتاح کورمت، یت دوران تمن ہمراہ پارلیمنٹ ممبر جگل کشور تو دیہی ترقی محکم کن افسرن علاوہ عام لک موجود اس لکن خطاب کران بالی بگتن وونمت شکلو میٹر تعمیر سپدن واجن ات سڑکہ پہ ان ال پل 5,27,00,000 روپیہ خرچاؤ تو یہ سڑک تعمیر سپدن سپد مقامی لکن ہز دیری منگ پور۔ اسرو طرف یدوئی رات خلاس من اکھت تو ٹور راکٹ سوزن آئی یم سیت ملکش تو اسرو صلاحیت نکھرت برہ کن آئی تو درست دنیا دنیاہن ہندوستان چہ سپیس ٹیکنالوجی ہند تعریف کر تت وزیر اعظم سندس دفترس من وزیر مملکت ڈاکٹر جتندر سنگھن تہ اسرو کن سائنسدان مبارکباد پیش کران وونمت اس خواب اسرو کو بانیو وچمت اس سہ ہن ہن ون پور سپدان تمو وون ملک چہر محاذس پہ ترقی کران تو سپیس ٹیکنالوجی من یت پاٹ بھارت گوڈنکس نمبرس پہ آو تم سیت کن نوجوان ہند حوصلہ بیہ ہنا مضبوط سپدیومت۔ یہ کیول اسرو کے ہی میں تھا کہ وہ بھارت کا اتہاس انترکش میں لکھ سکتے، ایسا تو کئی بار ہوتا ہے دھرتی پر اتہاس لکھنے کا نظارہ دیکھنے کو ملتا ہے، پرنتو کسی راشٹر کسی سماج کسی دیش کے جیون میں کبھی کبھی ایسی گھڑی آتی ہے، ایسا کھن ایسا لمحہ آتا ہے جب ہمیں آکاش پر اتہاس لکھے جانے کا نظارہ دیکھنے کو ملتا ہے، اور آج ٹیم اسرو نے وہ کر کے دکھایا، ہمیں اس پر گرو ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ یہ اس خواب اس سپنے کی پورتی ہے جو اسرو کے فاؤنڈنگ فادرز وکرم سارا بھائی جیسے وگیانکوں نے دیکھا تھا۔ پلوام قصبس من رود آج نوجوان ہز گرفتاری خلاف مکمل ہڑتال، یا دوران قصبس من کاروباری ادار بند تو سڑکن پہ گاڑین ہند یون گھن پور متاثر سپد، یل زن قصبس من انتظامیہ طرف سیکورٹی ہز سخت بندوبست کرنا اس آمت، یا دوران گشت کران نظر اس گھان یپر پلوام قصبس من آج دوئی دوہس نوجوان تو فورسز اہلکارن درمیان کہی آئی پھر جڑپ سپز، یت دوران نوجوانو طرف کنین ہند استعمال کرنا آو یل زن فورسز اہلکارو نوجوان منتشر کرنے باپت اوش انن والی گیسو استعمال کر۔ ضلع ترقیاتی کمشنر بڈگوم میر الطاف احمد سندس صدارتس من سپز اخ جائزہ میٹنگ منعقد، یت من تمام محکمن ہندو ضلع افسرو شرکت کر۔ میٹنگ دوران یدوئی ضلع ترقیاتی کمشنرس ضلع افسرو طرف پنن ماتت محکمن ہندس کام کارس متعلق زان دن آئی تت دت ضلع ترقیاتی کمشنرن افسرن ہدایت زم گھن چکہ سان کم کریں یت زن لوکن کن قسمک مشکل ویترن پین۔ عرم پور کمروار کیو لوکو شکایت بوم یدوئی علاقس من اریگیشن چینل ڈرینیج سسٹم باپت استعمال کرنا، تاہم چھ امچ صفائی کرنے یم سیت نہ صرف لوکن مشکلات ویترن پیوان
بلکہ علاقس من محلق بیمار پھولن خطر مقامی لوکن ہند ون یودوے امہ حوالہ کئی آئی پھر حکامن ہند زون علاقس کن پھرنا آو تاہم چھ علاقس کن کان زون دن یوان مقامی لوکو حکامن اپیل کرمز تم گژھن آرم پور علاقس کن توجہ مبزول کرن یت زن لوکن ہندن مشکلات ہند ازالہ کرن یی میں آرام پورہ کمرواری سے ہوں. پرابلم یہ ہے کہ یہاں سے ایک اریگیشن چینل چل رہی تھی تو اس چینل کو اب بہت سارے وقت سے ہم ایز ڈرینیج یوز کر رہے ہیں لیکن بدقسمتی کی بات ہے کہ یہ جو ڈرینیج کے لیے چینل یوز کی جا رہی ہے اس میں بہت سارا کوڑا کرکٹ ہے اور بہت ساری جگہوں پر اس میں ہنڈرنسز ہے جس کی وجہ سے پانی آگے نہیں جا پا رہا ہے. ہم نے کئی بار گورنمنٹ سے بھی کہا تو انہوں نے کئی بار اس کی صفائی بھی کی, ہم ان کے شکر گزار ہیں, لیکن اس کے باوجود ہماری پرابلم ویسی کی ویسی ہے اور ہم اس کو ابھی بھی دیکھ رہے ہیں کہ پانی کا لیول بہت اوپر چڑھا ہوا ہے جس کی وجہ سے یہ بھی خطرہ ہے کہ ہماری اس لوکیلٹی میں جو پانی گھروں سے باہر نکلتا ہے وہ واپس آنے کا خطرہ ہے کیونکہ اس کا لیول بڑھ گیا ہے. اب اس کو کوئی صاف نہیں کر رہا ہے. ہم آپ کی وسادت سے گورنمنٹ سے کہنا چاہتے ہیں کہ یہ جو یہاں پر ڈرینیج بلاک ہوا ہے اور یہاں پر جہاں پر بھی اس کی گندگی پڑی ہوئی ہے ہم چاہتے ہیں کہ اس کو صاف کیا جائے اور جہاں پر کسی نے بھی کوئی ہنڈرنس اس میں کریٹ کی ہے, کوئی اوبسٹیکل بیچ میں آ گیا ہے تو اس کو صاف کرے تاکہ ہمیں آئندہ آنے والے وقت میں کسی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے. ضلع بڈگامس من آواز نیشنل کانفرنس طرف اک احتجاجی ریلی ہند سانس کرنے یت من ضلع سی تعلق تھون والیو پارٹی کارکنو شرکت کر یل زن احتجاجی ریلی ہز قیادت ضلع صدر علی محمد ڈارن کر احتجاجس من شامل کارکن یت موجود مخلوط سرکارس خلاف سخت نعرہ بازی کران اس تت چھ علی محمد ڈارن میڈیا ست کت کران ونمت ز موجود مخلوط سرکار چھ لوکن بنیادی سہولیت دستیاب تھونس من پور پٹ ناکام سپز مز تو یہ وجہ چھ لوک چھ سڑکن پیٹھ احتجاج کران نظر گچھان. یہ جو سرکار ہے پی ڈی پی اور بی جے پی کی ہے ہر محاذ پر ناکام رہی, چاہے بجلی کا مسئلہ ہو, پینے کا پانی کا مسئلہ ہو, راشن کا مسئلہ ہو یا سڑکوں کی خستہ حالت ہے. اور دوسرا جو مسئلہ ہے بہت ہی بڑا مسئلہ ہے, کچھ دنوں سے ہمیں یہ انفارمیشن ملی کہ سیاسی مداخلت پر یہاں ایس پی اوز کی بیک ڈور بھرتی ہو رہی ہے, کیجول لیبرز لگ رہے ہیں. ہم سرکار کو یہ کہنے کے لیے آئے ہیں کہ یہ ہم برداشت نہیں کریں گے, جو لوگ مستحق ہے ان کو روزگار ملنا چاہیے. بارہ پتھر ہفتہ چنار کے لوکو چھ محکمہ بجلی خلاف احتجاجی مظاہرہ کوٚرمُت, یتھ دوران احتجاجی مظاہرین سخت نعرہ بازی کران ٲسۍ. مظاہرینو چھ الزام عائد کوٚرمُت زِ یودوے علاقس من محکمہ طرفہ میٹر نصب کرنہ ٲسۍ آمٕتۍ تہٕ لوک بجلی فیس وقتس پیٹھ ادا ٲسۍ کران, تاہم چھ محکمہ طرفہ نصب کرنہ آمٕتۍ میٹر واپس تُلنہٕ یوان تہٕ نٔوۍ میٹر چھ نصب کرنہٕ یوان, ییٚمہِ سۭتۍ مقٲمی لوک ذہنی پریشانین منٛز مبتلا چھِ گٔمٕتۍ. مقٲمی لوکو چھ حکامن اپیل کٔرمٕژ زِ تِم گژھن علاقس کُن زون پھرٕنۍ یُتھ زن لوٗکن ہٕنٛدۍ مشکلات دوٗر کرنہٕ یِن. پرابلم یہ ہے آج دو سال یا تین سال ہو گیا لگایا میٹر, اب آج جا گیا وہ میٹر اٹھایا اب نیا لگایا, اس کی مطلب ہے اس میٹر کو کم سے کم 4,000-5,000 چٹے گا مہینے کو. یہ غریب محلہ ہے, بیکار محلہ ہے, اس میں کوئی ملازم ہے, کوئی مزدور, کوئی کچھ. آپ ان کو بولا یہ اٹھا, ہمیں میٹر لگا ہے یہ اٹھائے, آج پاور بان کیا. بالکل سر, ہم اس لیے کریں, اس میں بہت سی ریڈنگ آتی ہے, ہم اتنا افورڈ نہیں کر سکتے ہیں. ہم یہاں غریب لوگ ہیں, مزدور لوگ ہیں, اگر ملازم بھی ہوگا تو وہ کہاں سے لائے گا اتنے پیسہ. ہمیں یہی مانگ ہے, ہمارا یہ میٹر اپنا ہی میٹر جو تھا وہی لگائیے, ہمیں یہ میٹر نہیں چاہیے. یت رات ایس ڈی ایم ٹنگ مرگ تو تحصیلدار کرحمان میڈیا ست کت کران وون زِ محکمہ مالن چھ ویرپور کرحمس من اکھ ہتھ تریشیت کنال گاس چرائی پیٹھ کرنا آمت ناجائز قبضہ ہٹومت. تت چھ آز سرینگرچ پریس کالونی من ویرپور کیو لوکو احتجاجی مظاہرہ کرت الزام عائد کوٚرمُت زِ انتظامیہ چھ صرف غریب غربات نش گاس چرائی پیٹھ کرنا آمت قبضہ ہٹومت, یل زن اثر رسوخ تھون والین لوکن ہند قبضہ بدستور جاری چھ. مظاہرس من شامل لوکو چھ ریاستی وزیر اعلی محبوبہ مفتی مانگ کرمت
تم گھن ات معاملس من ذاتی مداخلت کریں یت زن غریب لوکن انصاف فراہم کرنے یی جناب واری پورہ ٹنگ مرگ روزان مسل گاس چرے کڑک تی ترین گرن گنڈ آئے تم ٹھٹ کل اس کور وازم نظر تھی پہ تقریباً گاس چرائے مجھے تمو کڑم پانچ دہ کنال بس ترین گرن صرف یت مز وہ مکان بنائمت دیوار دتمت دکان بنائم سو گاس چرائے آئی کھولن کی راتھ آئی ایچ ڈی ایم صاحب تم کور تم دب ان میڈیم والن دس دس کٹ اخت تریشیت کنال تم سے دہ کنال تہین اس لیے کر تو مہربانی کرت یہ وات تو حاکم تام باقی باقی تھی گئی تحصیلدار صبس بیس گئی کیا ونان پٹور صبس تمہن تھوڑا بہت ایپروچ ام موجود تم پکان بروٹ پہن تو تم مزید کیا ونان سی گزارش بوز نکس ونس تان یت ریاستی سرکار تعلیمی نظام درست بنانے باپت تو بنیادی ڈانچہ مضبوط کرنے باپت بڑ دعوے کران تو ام حوالہ اخ کثیر رقم خرچ کرنے تب زمینی سترس پہ ات برعکس وچنے ڈانگری راجوری مز قائم گورنمنٹ سکول حالت وچنے ست کت صاف گسان ریاستی سرکار کچا سنجید چ تعلیم نظام بہتر بناونس مز تا امک بنیادی ڈانچہ کوتا مضبوط امچ بڑ مثال یہ سکول سکول عمارت سن حالت وچت یہ باسان زن گورنمنٹ مڈل سکول بلڈنگ بلکہ باسان زہ اخ طبیل خانہ یت مز چو چاروائے رچنے سکولس مز یودوے کی وستاد تہ تعینات کرنا آمت تاہم والدین ہند ون وستاد تہ کم کاتھ سکول یوان یمک نتیجہ یہ اکثر والدینو پن شر امس سکول مز نبر کڑت دویمن سکولن مز تہند داخلہ کورمت یہ حالت واریہن سکولن مز وچنے اس میں پچھلے تین دن سے بچے آتے ہیں صبح اس کے بعد چلے جاتے ہیں تو یہاں پہ آتے ٹیچر تو کوئی دیکھا نہیں تھی پچھلے تین دن سے ٹیچر یہاں پہ آئے نہیں ہیں اس لیے ہم لوگ خود سوچتے ہیں یہ بلڈنگ بھی ختم ہے ایک دم بلڈنگ برباد ہے اس بلڈنگ کو کوئی دیکھتا ہی نہیں بالکل اسکول والے نہیں دیکھتے ہیں ایجوکیشن کا کوئی آتا نہیں یہاں پہ دیکھنے کے لیے تو اس لیے ہم نے اپنے بچے بھی دوسرے اسکول میں چھوڑے پرائیویٹ اسکول میں چھوڑے ہوئے ہیں یہاں پڑھائی تو کچھ ہے نہیں ہے بالکل ہی تو بند ہی کر ہی دیں جو ٹیچروں کو پیمنٹ دے رہے ہیں وہ کسی اور غریب کو دیں کوئی مطلب بھی نہیں ہے یہاں ٹیچروں کو پیمنٹ دینے کا یہاں کتنے ٹیچر ہیں لگ بھگ یہاں پہ لگ بھگ چار ٹیچر ہیں چاروں کے چار ٹیچر یہاں نہیں آ رہے نہیں آ رہے پچھلے تین دن سے ہم نے نہیں دیکھا تو یہاں بچے کتنے پڑھائے جاتے ہیں بچے 15 سے 20 بچے ہیں یا 20-22 بچے ہوں گے اس سے اوپر نہیں ہے یہ اس حال ڈانگری راجوری مز قائم مڈل سکول ون ترو نظر راجوری مز قائم گورنمنٹ ہائر سیکنڈری سکولس پہ یہ مناظر وچت یہ کت صاف گسان یوتام زمینی سترس پہ کام کرنے یی توتام ناممکن تعلیم ہند نظام کیا ہیکو درست کرت یت ہائر سیکنڈری مز زیر تعلیم طالب علم یدوے سوٹ بوٹ لگت گھر تعلیم حاصل کرنے باپت نیران تاہم ہائر سیکنڈری انتظامیہ یوتا بے حس سکول ان پتہ یمن شرین تعلیم دنوان بلکہ بطور لیبر استعمال کرنے یدوے سکول کی تعمیر باپت سرکار رقم مہیا کران تاہم انتظامیہ یہ رقم بچت کرنے باپت یمن موسوم شرین ہند ات سکم کرنا یم باپت مزور درکار آسان یدوے نہ ات پہ سرن سوچنے یی تیل سہ دہ دور یل ریاست مز گورنمنٹ سکولن ہند ناؤ صرف کاغذن تام محدود روز تاہم ضرورت ریاستی سرکار پھر دور دراز علاقہ کن یمن سکولن کن زون یت زن یمن علاقن مز روزن ول طالب علم ہز پڑھائی متاثر سپدن شیپ ہسبنڈری محکم طرف یدوے ڈکسم کوکرناگس مز تیر رچھن والن ہند باپت ترین دہن ہند تربیتی کیمپ سنز کرنا آو تب آج ضلع کلگام کن تیر رچھن والن ہند اخ قافلہ باضابطہ پاٹ محکم طرف ڈکسم سوزن آمت تو ات قافلس ضلع ترقیتی کمشنر کلگوم شوکت اعجازن ہری جنڈی ہومت یل زن ات موقع پہ محکمہ شیپ ہسبنڈری ہند ضلع افسر تہ موجود اس ات موقع پہ میڈیا ست کت کران شیپ ہسبنڈری محکمک ضلع افسر محمد امین ڈارن ونمت زت پروگرام منعقد کرنک مقصد وادی مز یہ تیرن ہند پیداوار بڑھانے تو بے روزگار پنن زنگن پہ کھڑا کرنے
تاہم تمو ومید بوان وونمت زی پڑمت لیکھمت نوجوان ات کن راغب سپدان اس زن اخ خوش آئند کات چھ یہ آج کا پروگرام جو ہم نے یہاں منعقد کیا ہے جو یہ بالکل فارم درشن ہے ایکسپوجر ٹور جس کو بولتے ہیں اس میں ہمارے 44 شیپ ایکسٹینشن سینٹرز ہے فرسٹ ٹائم ان دا ڈسٹرکٹ کولگام ایسے دو تین دنوں کے لیے یہ پروگرام ہم نے منعقد کیا ہے اٹ مینز کہ آلموسٹ اس میں 300 سے پلس بریڈرس آج بھی ہے یہ کل بھی ہے انشاءاللہ پرسوں بھی چلے گا یہ دو تین دن یہ ٹور کنٹینیوسلی رہے گا اس لیے ہم نے یہاں سے ہی ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر اعجاز صاحب کے ہاتھوں سے اس کو افتتاح کرا دیا ہے پونچھ ہسپتال میں ڈاکٹرن ہز غیر حاضری خلاف چھ آج ہسپتال میں والے مریضوں احتجاجی مظاہرہ کورمت یہ دوران تم سخت ناربازی کران احتجاجی مظاہرہ الزام عائد کورمت زدوے تم ہسپتال مز علاج معالجہ باپت یوان چھ تاہم چھ ہسپتال مز کان ڈاکٹر حاضر آسان یم سیت لوکن سٹھا مشکل ویترن چھ پیوان مقامی لوکو چھ مانگ کرمز ز پونچھس مز قائم ہسپتال کن گژھ زون پھرن یون یت زن نہ لوکن مزید مشکل ویترن پین دیکھو پوری پرسوں سے بی پی کم ہی نہیں ہو رہا ہے دو دن ہو گیا میں مجھے بی پی نہیں کم ہوتا پھٹنے کا ابھی کوئی باقایا نہیں ہے دیکھو اس وقت بھی دیکھو اس میں جلن ہے سر میں سیمو صاحب چاہیں تو آج بھی ڈاکٹر بھیج سکتے ہیں ہم صبح سے آئے ہوئے ہیں الٹی پیچس کا مریض ہے اور ہم اتنی دور سے ہڑی سے آئے ہم اور یہاں کوئی ڈاکٹر نہیں ہے ہم کیا کریں گے یہاں بیٹھا کر تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں آدمی کی جان جا رہی ہے ڈاکٹر بھی نہیں ہے اچھا کہاں جائیں گے ہم کہیں ہاسپٹل ادھر بھی نہیں ہے میں ہاڑی میں بھی کوئی ہاسپٹل نہیں ملا اور یہاں لے کر آئے ہیں پیر پنجال میں آئے وہاں بھی کوئی نہیں ملا اور یہاں لے کر آئے ہیں یہاں بھی کوئی ڈاکٹر نہیں ہے ناظرین ات سوت کشر خبر نامہ ان دیو اجازت خدا سوال